اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب اور بہت ہی بلند ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ اللہ پاک کی رحمتیں اور نعمتوں سے ہر کوئی اپنی جھولیوں کو بھر لے، ورنہ اللہ پاک بھی ظاہر ہے بندے سے بہت پیار کرتے ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ بجائے دوسروں سے مانگنے کے مجھ سے کیوں نہیں مانگتا۔ تو آج جو میں آپ کے ساتھ نسخہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، غیر ضروری بالوں کے لیے یہ نسخہ ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، غیر ضروری بالوں کے لیے آپ نے انڈا یعنی انڈے کی سفیدی لے لیں اور ٹشو لے لیں، ٹشو انڈے کی سفیدی اور ٹشو۔ اپنے چہرے پر انڈا لگائیں، اس کے بعد آپ ٹشو رکھیں، پھر انڈا لگائیں، پھر ٹشو رکھیں، تین چار تہیں مطلب کہ اس طرح اپنے چہرے پر رکھیں کہ بعد میں آپ کے چہرے سے ایک خون کی طرح اترے، ایک خون کی طرح اترے۔ یقین مانیں جتنے بھی آپ کے چہرے پر بال ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، پھٹکری چٹکی بھر پھٹکری لیں، اس کو اکے گلاب میں مکس کریں اور روئی کے ساتھ آپ نے ایک اسپنج سا بنا کے اس پھٹکری والے پانی کو لگا، تھوڑی سی پھٹکری لگے گی بالوں کے جو مسام ہیں نا ان کو، لیکن یہ ہوگا الحمدللہ جتنے بھی غیر ضروری بال ہیں دوبارہ نہیں آئیں گے۔ اگر تو کوئی بال بیچ میں ٹوٹ گیا بس وہی بال گروتھ کریں گے یا وہی آئیں گے، ورنہ بال دوبارہ نہیں آئیں گے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا، پھٹکری لگا لینے کے بعد تو جب آپ فجر کی نماز صبح پڑھو گے، اٹھ کر آپ نے فجر کی نماز کے وقت پڑھنا یا خالق ہو، یا خالق ہو خلق یعنی پیدا کرنے والا، یا خالق ہو بنانے والا، ٹھیک ہے۔ آپ نے اپنے چہرے مبارک پر پڑھ کے تسبیح کی تسبیح پڑھ کر پھونک مارے، تو یقین مانیں کہ آپ کا جتنی بھی آپ کے چہرے کی مسئلے پریشانی ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گے۔ یہ یا خالقوں کی تصویر پڑھ کر اپنے چہرے کے اوپر ایسے پھونک ماریں، ہاتھ پھیریں، تو جتنے بھی چہرے کے دانے ہوتے ہیں، وائٹ کیلے ہوتی ہیں یا کالی کیلے ہوتی ہیں، وہ تمام کی تمام ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ آپ کر کے دیکھیے گا، بہت نایاب نسخہ ہے۔ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔